صلی اللہ علی طٰہٰ خیر الخلق وأحلاها صلی اللہ علی طٰہٰ خیر الخلق وأحلاها. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درشی پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدی الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. حضور شہباز دکن کی یہ پہلا عرس، اس محفل میں ہم لوگ حاضر ہیں. اپنی ساری زندگی انہوں نے مسلک اعلیٰ حضرت کی ترویج و اشاعت میں صرف کی اور سب کو اس کی دعوت دی. اور اس کی طرف بلایا، اور آج بھی ان کے جانے کے بعد بھی اس محفل میں ان کا ذکر ہو رہا ہے، بلکہ وہ جس کی تعلیم دیتے رہے، جو ذکر کرتے رہے اور جو نصیحت کرتے رہے، وہی پیغام تمام علماء کرام نے آپ کو دیا. مسلک اعلیٰ حضرت کی دعوت وہ دی کہ اس پر قائم رہیں گے تو پھر یہاں بھی اس دنیا میں بھی فلاح ہے اور آخرت میں بھی فلاح ہے. آج حالات وعدہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ہے، اور وہ سچا وعدہ ہے کہ تم ہی کامیاب و کامران ہوگے. لیکن بظاہر آج حالات ایسے ہیں پوری دنیا میں اور ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ میں، تو بات وہ ہے کہ اگر تم سچے پکے مومن ہوگے تب تم کامیاب و کامران ہوگے. آج ہم نے اور آپ نے، جو علماء کرام نے نصیحتیں کی، وصیت کی، حضور محدث کبیر نے آج برسا برس سے وہ لوگوں کو یہ درس دے رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ بد مذہبوں کی صحبت سے، ان سے میل جول سے، اختلاط سے اور شادی بیاہ سے، ان سے اتحاد سے
परहेज करो, उनसे बचो। तो आज नामूसे रिसालत का नाम पर जलसे बहुत हो रहे हैं, लेकिन जो ये उलमाए कराम आपको हर वक्त हर आन अपनी दरसगाह में और आरास में, अपनी महफिलों में, और इस वक्त भी जो आपको लगातार दर्स दे रहे हैं, वो उसी की हिफाजत का दर्स दे रहे हैं कि शरीयत की पाबंदी करो और दिल में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को खूब कोशिश करो कि अल्लाह तबारक व तआला, और दुआ करो कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी मोहब्बत को खूब खूब इजाफा फरमाए। और जैसे जैसे ये मोहब्बत इंसान के दिल में बढ़ेगी और ये बढ़ती जाएगी, और तुम जो दर्स दिया, ये कहा कि जो बुजुर्ग इस दुनिया से सच की तालीम देते हुए इस दुनिया से गए, उस पर कायम रहोगे तो तुम ही कामयाब व कामरान होगे। सहाबाए किराम के दौर में आपने उलमाए किराम से सुना, मुफ्ती शाहिद साहब से भी आपने सुना। आज हालत यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने और सरकार ने खबर दी थी कि कल अनकरीब ऐसा वक्त आएगा कि तमाम कौमें तुम्हारे ऊपर ऐसे टूट पड़ेंगी जैसे खाने वाला प्याली पर। अर्ज की क्या उस वक्त हम कुछ कम होंगे? कि नहीं, तादाद तुम्हारी बहुत होगी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दिलों में वहन डाल देगा। वहन दुनिया की मोहब्बत और मौत का डर, और तुम्हारे दुश्मन के दिल से तुम्हारी हैबत को निकाल देगा। अगर हम उसी तौर पर जैसे उलमाए किराम ने फरमाया कि किसी किस्म का कोई इख्तिलाफ नहीं, देवबंदी देवबंदी है, रावजी है, शिया है, इनके तकिये से बढ़कर सुलह कुल्लियत का फितना है कि उनसे इत्तिहाद कर लो, इस डर से इत्तिहाद कर लो, उस डर से उनके साथ में मिल जाओ। उनसे अगर मिलोगे तो वो हाल यही होगा जो आज ये हाल हो रहा है, और उनसे बचोगे तो फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। और फिर सहाबाए किराम की जिंदगी को देखो तो वही दौर वो देखो तो उसमें क्या था। सरकार ने फरमाया, नुसिरतो बिर्रोब, मेरी मदद की गई रोब के जरिए से, कि जो मेरा नाम सुनते हैं और जो मेरा कलमा नहीं पढ़ते तो महीने महीने भर की मुसाफत तक उनके दिल मेरे नाम से कांप जाते हैं। तो आप अगर ईमान सलामत रखेंगे और जो उलमाए किराम ने आपको दर्स दिया है उसकी पाबंदी करेंगे, शरीयत की पाबंदी करेंगे, तो फिर वही आलम होगा जो वो था। ताजुश शरिया ने इसी को एक शेर में यूं फरमाया, जहां में आम पैगामे शहे अहमद रजा कर दें, पलट कर पीछे देखें, कहां देखें, साहबाए किराम की जिंदगी कर तरफ देखें। और वो क्या है, नबी से जो हो बेगाना, हाँ, चाहे उसका नाम कुछ हो, कैसा ही कोई तुम्हारा करीब हो, नबी से जो हो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दें, पिदर मादर बिरादर मालो जा उन पर फिदा कर दें। आज कलमे की बुनियाद पर यह कहा जाता है कि कलमे की बुनियाद पर, इस बुनियाद पर एक हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत 72 या 73 फिरके हो जाएगी, सबके सब जहन्नम में जाएंगे मगर एक। अर्ज की वो कौन?
ارشاد فرمایا جس پر میں ہوں اور جس پر میرے صحابہ ہیں وہ جنتی ہیں۔ اعلیٰ حضرت نے اسی کو ارشاد فرمایا اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مسلک اہل سنت والجماعت پر، مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رکھے، اسی پر ہمارا حشر فرمائے۔ نہ اب میاں کر دیں گے، میری طرف سے بھی ہو جائے گی۔ جی آپ کریں تو تاج الشریعہ، میں نہیں نہ ہوں، ان کے جانشین آپ ہیں۔ چلیے فاتحہ پڑھ لیں۔ پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، دل مارا کن مستقیم، بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اہل سنت کے سچے مذہب پر قائم رہوں گا، بد مذہب سے بچتا رہوں گا۔ نماز روزے ہر فرض ہر واجب کو، سنتوں کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا۔ ہر گناہ سے خاص کر جھوٹ، بدی، غیبت، بد مذہب کی صحبت، گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا۔ الہی میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے، میری توبہ قبول فرما، نیکیوں کی توفیق دے، گناہوں سے بچا، شریعت پر قائم رکھ۔ میں نے اپنا ہاتھ واسطے سے تاج الشریعہ کے، غوث پاک کے دستے پاک میں دیا۔ الہی مجھے غوث پاک کے مریدوں میں قبول فرما، قیامت کے دن ان کے گروہ میں اٹھا۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام، میرے استاد ماں باپ بھائی بہن اہل ولد و عشیرت پہ لاکھوں سلام، ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجیں سب ان کی شوقت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمات کے قدسی کہے ہاں رضا، مجھ سے خدمات کے قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، جانشین رضا شاہ اختر رضا، فخر اہل سنن شاہ اختر رضا،
ہے میری زندگی شاہ اختر رضا کا سایہ سروں پر رہے دائما ان کی نورانی صورت پہ لاکھوں سلام الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ نبی اللہ وعلی آلہ و اصحابہ سیدی یا رسول اللہ اللہم صلی اللہ